बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और खुश भी होंगे। आज के सबक में अज़ीज़ तलबा हम फर्स्ट ईयर का जो हमारा सिलेबस है उसमें से 5वां मुकालमा हम स्टडी करने जा रहे हैं। तो आइए अज़ीज़ तलबा आज के सबक का आगाज़ करते हैं। आज का हमारा जो मुकालमा है वो है बाप का बेटे के दाखिले के लिए प्रिंसिपल से मुकालिमा, यानी प्रिंसिपल को के साथ जो है वो बात करता है और जो उनकी आपस में बात होती है उसको मुकालमे की सूरत में जो है वो लिखा गया है। तो इब्तिदा में मुकालमे से कबल अजीज़ तलबा ये सियाको सिबाक या माले वकू जो है ब्रैकेट कौसैन के अंदर जो है वो लिखा गया है। तो इसको भी जो है वो हम ज़रूर जो है इम्तिहानी नुक्ता नज़र से तहरीर करेंगे, क्योंकि हम इसको सियाको सिबाक भी कहते हैं या मुकालमे से पहले जो मौका महल है, या अजीज़ तलबा सॉरी इब्तदाई मंजरनामा भी हम जो है वो उसको कह सकते हैं। तो ये इब्तदाई मंजरनामा जो है वो मुकालमे में बात को आगे बढ़ाने में, बात लेकर चलने में हमारे लिए आसानी पैदा करता है। अजीज़ तलबा मुकालमे का आगाज़ होता है बाप दरवाजे से अंदर दाखिल होते हुए अस्सलामु अलैकुम, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ जनाब। अब अजीज़ तलबा यहाँ पर दो तीन बातें जो हैं जो हर मुकालमे से पहले जो है वो दोहराई जा रही हैं, जो बातें की जा रही हैं वो ये है कि एक तो जो है हमने जब मुकालमा तहरीर करना है तो उसमें रमूज़ औकाफ यानी पंक्चुएशन जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं उनका इस्तेमाल जो है वो ज़रूर करना है। यहाँ पर जो है उन्होंने लिखा है दरवाजे से अंदर दाखिल होते हुए, तो आगे जो है उन्होंने जो है वो छोटी ब्रैकेट जो है उसके अंदर यानी कौसैन के अंदर जो इस बात को जो है वो तहरीर किया। अस्सलामु अलैकुम लिखने के बाद अजीज़ तलबा नदाइया की अलामत लगाइए और फिर कहा क्या मैं अंदर आ सकता हूँ जनाब। तो ये सवालिया निशान जो है वो लगा दिया गया, साइन ऑफ इंटरोगेशन इंग्लिश में हम इसको जो है वो कहते हैं। तो ये अजीज़ तलबा जो रमूज़ औकाफ हैं ये मुकालमे की जान होते हैं, तो इनका इस्तेमाल मौका महल के मुताबिक करना इंतहाई लाजमी है। आगे अजीज़ तलबा प्रिंसिपल जो है वो बात करता है वालेकुम अस्सलाम, वो उसका आगे जो है वो सेंटेंस पढ़ने से पहले बात समझ लीजिए। ये राब्ता की जो है वो अलामत ये भी बार बार आपको जो है वो बताई जा रही है। इसका सीक्वेंस रखेंगे तो प्रेजेंटेशन और भी जो है वो खूबसूरत लगेगी, यानी एक तरतीब में लिखेंगे तो प्रेजेंटेशन जो है उसकी खूबसूरती जो है क्वेश्चन की वो बढ़ जाती है। आइए तशरीफ़ लाइए, फरमाएं कैसे आना हुआ। प्रिंसिपल सलाम का जवाब देता है और कहता है कि तशरीफ़ लाइए और फरमाएं कि आप कैसे आए हैं, कैसे आना हुआ। बाप जनाब मैं अपने बेटे के साल अव्वल में दाखिले के लिए आया हूँ। प्रिंसिपल से जो है वही तलबा बाप कहता है कि मैं अपने बेटे को साल अव्वल में यानी फर्स्ट ईयर में उसका दाखिला करवाना चाहता हूँ, तो उस दाखिले के सिलसिले में हम आपके पास हाजिर हुए हैं। प्रिंसिपल जो है अजीज़ तलबा वो कहता है किस शोबे में दाखिला लेना है आपके बेटे ने। प्रिंसिपल सवाल करता है, पूछता है उससे, तो बाप कहता है जनाब हम उसे डॉक्टर बनाना चाहते हैं, हम अपने बेटे को डॉक्टर बनाना चाहते हैं। प्रिंसिपल अजीज़ तलबा बहुत खूब, नंबर कितने नंबर लिए हैं साहबजादे ने। प्रिंसिपल साहब जो है वो पूछते हैं कि आपके बेटे ने कितने नंबर लिए हैं। तो बाप तवक्कुफ से बाप जो है वो थोड़ी देर के लिए अजीज़ तलबा रुकता है, तवक्कुफ करता है, यानी थोड़ी देर रुक कर जो है वो बात करता है। मेरा ख्याल है 700 के करीब करीब है। बाप प्रिंसिपल को नंबर बताता है अपने बेटे के, और नंबर कितने बताता है, मेरा ख्याल है कि 700 के करीब करीब जो है वो नंबर आए हैं। आगे से प्रिंसिपल कहते हैं ख्याल है का क्या मतलब, पूरे नंबर बताएं। बाप जनाब मैं इतना पढ़ा लिखा नहीं हूँ, रिजल्ट कार्ड पेश करते हुए मेहरबानी करके ये सर्टिफिकेट खुद ही देख लीजिए। बाप जो है वो सर्टिफिकेट जो है वो देता है प्रिंसिपल साहब को, जो है वो रिजल्ट कार्ड जो आया होता है कि कहता है मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, लिहाजा आप खुद ही देख सकते हैं। प्रिंसिपल रिजल्ट कार्ड देखते हुए आपके बेटे के 715 नंबर है। प्रिंसिपल साहब जब देखते हैं रिजल्ट कार्ड को तो वो कहते हैं कि बेटे ने 715 नंबर लिए हैं, हमारे कॉलेज के मेरिट से कम है, मुश्किल ही है कि इसे प्री मेडिकल में दाखिला मिल सके, यानी मेडिकल के शोबे में डॉक्टर बनना चाहता है तो मुश्किल से ही इसको दाखिला मिल सकता है। ये भी तालीम का जो है वो इंटर से एक शोबे का आगाज़ होता है अजीज़ तलबा, और इसमें इसको पढ़ने वाला जो है वो मुख्तलिफ डॉक्टर के अलावा भी मुख्तलिफ फील्ड्स में जो है वो जा सकता है। बाप मजदूर का बच्चा है,
عالی جناب، باپ کہتا ہے عالی جناب یہ مزدور کا بچہ پڑھتا بھی رہا ہے اور کام پہ میرا ہاتھ بھی بٹاتا رہا ہے، کام میں بھی جو ہے وہ عزیز طلبہ اس کا باپ کہتا ہے میری مدد جو ہے وہ کرتا رہا ہے، کیونکہ میں غریب آدمی ہوں، مزدور آدمی ہوں، اور یہ مزدور کا بیٹا ہے، یہ پڑھتا بھی ہے اور میرے ساتھ ساتھ میرے کام بھی کرتا ہے، میری مدد بھی کرتا ہے۔ گھر میں اسے پڑھانے والا بھی کوئی نہیں تھا، خود ہی محنت کی ہے اس نے، آپ داخلہ دے دیں تو بہتر ہو جائے گا۔ باپ کہتا ہے کہ اس نے خود ہی محنت کر کے جو ہے وہ اتنے نمبر لیے ہیں، اور اگر آپ اسے داخلہ دے دیتے ہیں تو یہ مزید بہتر ہو جائے گا۔ پرنسپل وہ تو آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن ہمارے کالج میں داخلے میرٹ پر ہوتے ہیں۔ پرنسپل صاحب کہتے ہیں کہ بات آپ کی ٹھیک ہے، لیکن یہاں میرٹ چلتا ہے، داخلے جو ہے وہ میرٹ پہ دیے جاتے ہیں۔ باپ عالیجہ کرونا کے دنوں میں اسکول بند رہے ہیں، یہ بھی وجہ بنی ہے اس کے نمبر کم آنے کی۔ اب یہ موذی وبا کم ہوئی ہے، یہ جان لیوا جو ہے وبا جو ہے یہ کم ہو گئی ہے، تو روزانہ پڑھنے آئے گا اور اچھے نمبر لے کر دکھائے گا آپ کو۔ پرنسپل آپ اسے ڈاکٹر ہی کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ اب پرنسپل اس سے آگے سوال کرتا ہے کہ آپ اسے ڈاکٹر ہی کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ اسے کامرس یا آرٹس کے شعبے میں داخل کروا دیں، کسی بینک میں اچھی نوکری مل جائے گی، وکیل بن جائے گا، جج بن جائے گا، یا اور 20 نوکریاں مل سکیں گے اس کو۔ عزیز طلبہ پرنسپل صاحب جو ہیں وہ آگے سے اس کو سمجھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ اس کو صرف ڈاکٹر ہی کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ آپ اس کو کامرس یا آرٹس کے مضامین جو ہے وہ رکھوائیں، تو یہ جو ہے وہ اور بھی بہت سارے شعبوں میں جو ہے وہ چلا جائے گا، اس کو کوئی اور بھی نوکری جو ہے مل جائے گی، یہ کسی مل میں بھی کام کر سکتا ہے، وکیل بھی بن سکتا ہے، جج بھی بن سکتا ہے، اور بھی طرح طرح کی نوکریاں ہیں جو اسے کامرس یا آرٹس پڑھنے کی وجہ سے جو ہے وہ مل سکتی ہیں۔ عزیز طلبہ آگے سے باپ جو ہے چہرے پر پریشانی کے آثار لاتے ہوئے، بات تو ٹھیک ہے صاحب جی آپ کی، لیکن میری اور اس کی ماں کی ساری عمر خواہش رہی ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے۔ میں نے بہت محنت کر کے اسے پڑھایا ہے، حالانکہ ہمارے حالات اچھے نہیں تھے، میں نے تنگیاں کاٹ لیں لیکن اسے سکول سے نہ اٹھایا۔ میرے بیٹے کا بھی دل ٹوٹ جائے گا اگر وہ ڈاکٹر نہ بنا تو۔ پرنسپل صاحب اسے کہتے ہیں کہ یہ کامرس یا آرٹس پڑھ لے، لیکن آگے سے باپ کے چہرے پر جو ہے وہ پریشانی کے آثار نمودار ہوتے ہیں، اور وہ پرنسپل صاحب سے کہتے ہیں کہ جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو ہے میری اور وہ کہتا ہے بیوی کی، یعنی اس لڑکے کی ماں کی جو ہے یہ ساری عمر کی خواہش ہے کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ ڈاکٹر بنے، لیکن اگر وہ ڈاکٹر نہیں بنتا تو ان کی جو ہے وہ خواہش جو ہے وہ پوری نہیں ہو سکے گی، اور پھر ان کا بیٹا بھی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، تو اگر وہ ڈاکٹر نہ بن پایا تو پھر اس کے بیٹے کا بھی دل جو ہے وہ ٹوٹ سکتا ہے، یا میں نے کہا دل ٹوٹ جائے گا اس کا۔ پرنسپل کہتا ہے آپ کا اتنا ہی اصرار ہے تو دیکھ لیتے ہیں، اگر آپ ضد کرتے ہیں تو پرنسپل صاحب کہتے ہیں کہ دیکھ لیتے ہیں، آپ دوسری یا تیسری میرٹ لسٹ کا انتظار کریں، ہو سکتا ہے کہ اس کا نام کسی لسٹ میں آ جائے۔ تو پرنسپل صاحب آگے سے کہتے ہیں کہ آپ اصرار کرتے ہیں تو ذرا پھر انتظار فرمائیے، انتظار کیجئے، لسٹیں لگ رہی ہیں میرٹ کی لسٹیں جو ہیں، تو آپ جو ہے وہ دوسری تیسری لسٹ میں دیکھیے گا، ممکن اس کا نام آ جائے۔ باپ اللہ آپ کا بھلا کرے، باپ کہتا ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے۔ پرنسپل صاحب کہتے ہیں کیا کالج کے اخراجات برداشت کر پائیں گے آپ؟ پرنسپل صاحب پوچھتے ہیں کہ آپ کالج کے جو ہے وہ اخراجات برداشت کر لیں گے؟ میرے کہنے کا مطلب ہے اس کی فیس، یونیفارم، جیب خرچ، اسٹیشنری کا خرچ، کتابوں کاپیوں کا خرچ، اور اس کے یہاں آنے جانے کا خرچ کیسے اٹھا پائیں گے اتنا سارا بوجھ؟ پرنسپل صاحب جو ہے وہ ایک ترتیب ڈیٹیل سے پوچھتے ہیں کہ اس کو تو کالج میں فیس بھی دینی ہوگی، پھر یونیفارم بھی لینی ہوگی، کوئی جیب خرچ بھی کرنا ہوگا، اسٹیشنری وغیرہ، کتابیں اور کاپیاں وغیرہ بھی، اور پھر اس نے آنے جانے کا بھی جو ہے وہ خرچ ہوگا، تو کیا آپ اس کا یہ سارا بوجھ، سارا خرچ اٹھا پائیں گے؟ باپ روحانسا ہو کر، یعنی پریشان ہو کر، داخلہ تو مل جائے، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی سبب بنا دے گا خرچے کا، اس کی ماں کی بالیاں ہیں بیچ ڈالوں گا۔ تو اس کا باپ کہتا ہے لڑکے کا کہ کوئی بات نہیں ہے، اللہ کوئی نہ کوئی سبب جو ہے وہ پیدا کرے گا، کیونکہ وہ مسبب الاسباب ہے۔ اس کے ماں کی جو ہے وہ سونے کی بالیاں ہیں، میں وہ سونے کی بالیاں بیچ دوں گا، اور پھر اس کی جو ہے وہ تعلیم کے جو اخراجات ہیں ان کو پورے کرنے کی کوشش کریں گے۔ آگے سے پرنسپل صاحب کہتے ہیں سنجیدہ ہو کر، نہیں اس کی نوبت نہیں آئے گی، آپ کے بیٹے کا داخلہ ہو گیا تو میرے پاس آئیے گا، اس کی فیس بھی
معاف ہو جائے گی اور کالج کے بہبود فنڈ سے آپ کی مالی مدد بھی ہو جائے گی۔ تو پرنسپل صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ اتنی پریشانی جو ہے وہ لینے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے، اگر اس کا داخلہ ہو جاتا ہے تو آپ میرے پاس آئیے گا، میں جو ہے وہ کیا کروں گا، میں اس کو جو ہے وہ کالج کے بہبود کا جو فنڈ ہے، کالج کے اندر جو بچوں کو فنڈ جو ہے وہ دیا جاتا ہے، اس میں سے جو ہے وہ اس کی ہیلپ کریں گے، اس کی فیس جو ہے، اس کا باپ کہتا ہے کہ اس کی فیس بھی جو ہے وہ معاف کر دیں گے۔ باپ چہرہ خوشی سے کھل اٹھتا ہے، باپ کا چہرہ جو ہے عزیز طلبہ وہ خوشی سے کھل اٹھتا ہے، وہ خوش ہوتا ہے۔ اللہ آپ کا اقبال بلند کرے، آپ کے بچے جئیں، اور وہ پرنسپل صاحب کو دعا دیتا ہے۔ پرنسپل شکریہ، اب آپ جائیں، بیٹے کا داخلہ ہو گیا تو اسے میرے پاس بھیج دینا، میں اسے سمجھا دوں گا کہ کیا کرنا ہے۔ اچھی طلبہ اس کے بعد جو ہے وہ اختتامی منظرنامہ انہوں نے لکھا ہے کوسین کے اندر، بریکٹ کے اندر، بچے کا والد خوشی خوشی دفتر سے باہر چلا جاتا ہے۔ ابتدائی منظرنامہ بھی ہم نے پڑھا اور جو اختتامی منظرنامہ ہے اس کو بھی جو ہے وہ ہم نے دیکھ لیا ہے۔ مکالمے میں جو چند سمجھنے والی باتیں ہیں ان پر بھی ہم نے غور کر لیا۔ اس کے علاوہ بھی اگر کوئی آپ کے ذہن میں سوال اٹھتا ہے کسی عبارت کے حوالے سے یا مکالمے کے حوالے سے تو وہ کمنٹ میں آپ پوچھ لیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنی تعلیمی سرگرمیوں کو جاری رکھیں اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔